बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल व करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, आज का जो हमारा मौजू है ना, वो एक हदीस नबवी है कि जहन्नुम में ऊंधे मुंह गिराए जाने वालों की अक्सरियत ऐसे लोगों की होगी जो जुबान के गुनाह की वजह से अजाब में मुब्तला किए जाएंगे। अंदाज़ा करें। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, ये हम सब के बारे में है। जब आप वीडियो ऑन करते हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब लिखा होता है। अगर ये सुर्ख या रेड कलर का है तो एक दफ़ा इसको प्रेस कर दें, दबा दें, ताकि ये सब्सक्राइब हो जाए। और अगर ये सुर्ख या रेड कलर का नहीं है तो फिर ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब यह है कि आप पहले ही आपने इसको सब्सक्राइब किया हुआ है। ठीक है जी। POP, पीपल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तानीज़ TV चैनल, ये एक नेक मकसद के लिए है। हम अपने मुल्क को बेहतर बनाना चाहते हैं, उसके लिए मुआशरा बेहतर करना पड़ेगा। मुआशरा तब तक बेहतर नहीं होगा जब हम लोग अल्लाह के दीन की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल्लाह की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल इबाद की तरफ नहीं आएंगे। ठीक है जी। अपने मौजू की तरफ आते हैं। देखें, हम सबसे पहले अपने आप को आज देखें, अपने मुआशरे को फिर देखें, अपनी फैमिली को देखें, अपने हुक्मरानों को देखें कि हम ये जो हदीस नबवी है क्या उसके ऊपर पूरा उतर रहे हैं। पहले अपना जायजा लें। अच्छा, हम आते हैं पहले हुक्मरानों की तरफ, जो मतलब हमारे जो कर्ता धर्ता है। ये लोग उठते हैं और आते, डेली रोज आते हैं और रोज आके किसी किसी के ऊपर तोमत लगा रहे हैं, किसी की गीबत कर रहे हैं, किसी की चुगली कर रहे हैं, किसी की पगड़ियां उछा रहे हैं। और हमने उनको ना अलकाबात भी दे दिए। मैं मिसाल के तौर पर ये अलकाबात बयान करूंगा, अदरवाइज मैं ऐसे अल्फाज अपने मुंह से निकालना पसंद नहीं करता। जैसा कि हमने कुछ लोगों को शीदा टल्ली कहना शुरू कर दिया, किसी को डीजल कहना शुरू कर दिया, किसी को सिसिलियन माफिया कहना शुरू कर दिया, किसी को गॉड फादर कहना शुरू कर दिया, किसी को डाकू कहना शुरू कर दिया, किसी को ट्रेटर कहना शुरू कर दिया, किसी को चोर कहना शुरू कर दिया, किसी को मोदी का यार कहना शुरू कर दिया, किसी को इसराइल का एजेंट कहना शुरू कर दिया, वगैरह वगैरह। ये रोज हम आते हैं और रोज ये कहते हैं। अब हम अपने आप को देखें और फिर अपनी फैमिलीज को देखें, अपने मोहल्लों को देखें। जहां पे औरतें बैठ जाती हैं वहां पे क्या हो रहा है हम सबको पता है। हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं? लोगों की पगड़ियां उछालना, लोगों के ऊपर की गीबत करना, चुगलियां करना, तोहमतें लगाना, ये तरबियत दे रहे हैं हम अपने बच्चों को। और हमारे जो करता धरता हैं वो भी रोज आके टेलीविज़न चैनल पे यही यानी कह रहे हैं। और ये हम अपनी जनरेशन की तरबियत कर रहे हैं। ठीक है जी। ये क्या है सब कुछ? हमें अब ना सीरियस होना पड़ेगा, हमें अब संजीदा होना पड़ेगा। हमें पहले तोलना पड़ेगा, फिर बोलना पड़ेगा। हमें अपने अंदर एक सेल्फ सेंसरशिप लगानी पड़ेगी। ठीक है जी। मैं अर्ज करूं कि हम ये सारा कुछ ना, हमारे जो करता धरता है वो आते हैं और बड़ी बढ़ के मारते हैं, और ये आके जनाब रोज आते हैं और ये कहते हैं। और फिर हम, मजेदार एक की बात यह है कि फिर हम बात करते हैं मदीना की रियासत बनाएंगे। मैं अर्ज करूं, मदीना की रियासत बनी गाला के महल में बैठ के नहीं बन सकती। मदीना की रियासत रायवंड महल में बैठ के नहीं बन सकती। मदीना की रियासत क्लिफ्टन महल में बैठ के नहीं बन सकती। और मदीना की रियासत मुक्के लहरानों से भी नहीं बन सकती। मदीना की रियासत तब बनेगी जब हमारा मुआशरा, हम खुद अल्लाह के दीन की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल्लाह की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल इबाद की तरफ नहीं आएंगे। जब तक हम इसको नहीं पहचानेंगे, अपने मुआशरे को बेहतर नहीं करेंगे, कोई मदीना की रियासत नहीं बन सकती। ये मैं आपको लिख के दे देता हूं। और हम जितनी जल्दी
ان خوابوں سے باہر آ جائیں تو اتنا اچھا ہے۔ علامہ اقبال نے فرمایا کہ ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا، ہے فرشتے سے بہتر انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ میں عرض کروں کہ یہ جو فرشتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے اندر مثال کے طور پر ایک چپ ڈال دی ہوئی ہے کہ ان کی کوئی مرضی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے حکم کے خلاف جائیں۔ انہوں نے وہی کرنا ہے جو اللہ کا حکم ہے، وہ جا ہی نہیں سکتے، ان کو یہ پاور ہی نہیں دی گئی۔ یہ فرشتے اور انسان میں یہی فرق ہے۔ اب انسانوں کی طرف آئیں۔ انسانوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا ایک فری ول دے کے، ٹھیک ہے جی، دماغ دیا، ذہن دیا، عقل دی، شعور دیا، اشرف المخلوقات بنایا۔ پہلے اس کو یہ بتایا، اس کو تبلیغ کی کہ بھائی یہ چیزیں غلط ہیں، یہ چیزیں صحیح ہیں، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، اب آپ جاؤ اور اپنا امتحان دو۔ جو لوگ اللہ کے دین کے حکم کے تحت عمل کریں گے ان کو ہدایت ہے، ان کا مقام بھی اونچا ہے، اور جو نہیں کریں گے اس کے برخلاف ہے، اس کے اپوزٹ ہے۔ یہ فلسفہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں فری ول دی، دماغ دیا، اچھے برے کی تمیز دی، اور وہ لوگ، جیسے میں نے لاسٹ ویڈیو میں ایک مقناطیس کی مثال دی تھی کہ ہمیں خود جانا پڑے گا۔ یہی تو اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ خود آئے میری طرف، اسی میں وہ راضی ہوتا ہے۔ یہی تو امتحان ہے۔ تو عرض یہ ہے، ایکسکیوز می، عرض یہ ہے کہ ایک اور حدیث نبوی ہے کہ جو ہم زبان سے آج بولیں گے نا، وہ ایک بیج بن کے نا آخرت کی کھیتی میں لگ جائے گا۔ اچھا بولیں گے، اچھا پھل نکلے گا، برا بولیں گے، برا اس کا جو ہے نا وہ رزلٹ ہوگا۔ اور جو آج ہم زبان سے جو بول رہے ہیں وہ آخرت میں وہ کھیتیاں بنیں گی، اور وہ کھیتیاں ہمیں کاٹنی پڑیں گی آخرت میں۔ یہ حدیث نبوی ہے۔ تو میں یہ عرض کروں کہ جو مدینہ کی ریاست ہے نا، وہ ایسے نہیں بن جاتی۔ مدینہ کی ریاست جنہوں نے بنائی تھی نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی خاطر اس دنیا کو تخلیق کیا، اور جن کی خاطر اس دنیا کو تخلیق کیا وہ ایک چھوٹے سے گھر میں رہتے تھے، اور اگر کوئی ایک وقت کا کھانا میسر تھا، اگر کوئی دروازے پہ آ گیا تو وہ بھی اس کو دے دیا۔ انہوں نے مدینہ کی ریاست بنائی تھی۔ مدینہ کی ریاست کا پوچھنا ہے تو ہمارے جو دوسرے خلیفۃ المسلمین، ایک عام بندہ بھی خلیفہ سے پوچھ رہا ہے کہ بھائی تمہارا یہ جبہ، تمہاری قمیض کیسے مکمل ہوگی جب کہ ہماری تو آدھی بنی ہے؟ تو ان کو وضاحت دینی پڑی کہ بھائی یہ جو میرے بیٹے کا حصہ تھا اس نے بھی مجھے دے دیا تھا، تو میں نے دونوں کو ملا کے یہ جبہ بنایا، قمیض بنائی۔ یہ ہے مدینہ کی ریاست۔ مدینہ کی ریاست وہ ہے جہاں خلیفۃ المسلمین راتوں کو اٹھ کے لوگوں کی خیریت معلوم کرتے رہتے تھے ساری رات۔ یہ مدینہ کی ریاست۔ مدینہ کی ریاست BMW میں بیٹھ کے نہیں بنتی، نہ محلوں میں بیٹھ کے بنتی۔ تو میں عرض کروں کہ ایک اور حدیث نبوی ہے کہ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہ اگر تمہارے گالوں کے درمیان جو چیز ہے زبان، اور اگر تمہارے رانوں کے درمیان جو چیز ہے شرمگاہ، ان دو چیزوں کے غلط استعمال نہ کرنے کی اگر تم مجھے ضمانت دے دو تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔
آپ اندازہ کریں کہ زبان کی کتنی اہمیت ہے اور نفس کی کتنی اہمیت ہے. اس کے پیچھے ایک فلسفہ ہے، کیونکہ یہ دو چیزیں اگر آپ قابو میں کر لیتے ہیں، زبان اور نفس، تو باقی ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی. یہی فلسفہ ہے اس کے اندر. تو میں آپ لوگوں سے عرض کروں کہ ہمیں اپنے آپ کو دیکھیں پہلے. اور یہ جو ایک ہمارا کلچر بن چکا ہے، مذاق، ہنسی مذاق، ایک لوگوں کے اوپر لوگوں کی پگڑیاں اچھالنا، تہمتیں لگانا، غیبتیں کرنا، چغلیاں کرنا، اور لوگوں کو القابات سے نوازنا، اور وغیرہ وغیرہ، اس کا بہت بڑا عذاب ہے. یہ حدیث نبوی ہے کہ جہنم میں اوندھے منہ گرائے جانے والوں کی اکثریت ایسے لوگوں کی ہوگی جو زبان کے گناہ کی وجہ سے عذاب میں مبتلا کیے جائیں گے. تو میں آپ لوگوں سے عرض کروں کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو ہم دیکھیں، ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں. اپنے گھر کو دیکھیں، محلے کو دیکھیں، معاشرے کو دیکھیں، ملک کو دیکھیں، اور ہمیں ان چیزوں سے دور ہو جانا چاہیے. ہمیں سیریس، سنجیدہ ہو جانا چاہیے، اور ہمیں اپنے کریکٹر سے اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے. میں آپ سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.